अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलालि वजहिका व अज़ीमि सुल्तानिका वस्सलातु वस्सलामु अला हबीबिका व नबिय्यिका व अला आलिहि व अस्हाबिहि। दोस्तों, मैंने जैसा कि एक वीडियो बनाई थी, आपको पता है, हज़रत खलीफा महमूद फ़कीर निज़ामानी रहमतुल्लाह अलैह के हालात पे, और उसी वीडियो में मैंने ये जो अर्ज़ किया था कि इस वीडियो में मैं दो बुज़ुर्गों का ज़िक्र करूँगा जिनका ताल्लुक़ सिंध से है और दोनों निज़ामानी बलोच कबीले से उनका ताल्लुक़ है। लेकिन फिर वो वीडियो थोड़ी लंबी हो गई, तो चूँकि दोनों के आखिर में निज़ामानी आता है, कौम उनकी निज़ामानी है, तो मैंने समझा कि कहीं देखने वाला ये न समझे कि एक ही बुज़ुर्ग का तज़किरा है। तो उस सिलसिले में ये दूसरी वीडियो मैं बना रहा हूँ। ये वीडियो भी नहायत ही अहम है, क्योंकि हज़रत खलीफा महमूद फ़कीर रहमतुल्लाह अलैह, जिनका पहले मैंने ज़िक्र किया, उनके हालात काफ़ी किताबों में मिलते हैं। लेकिन आज मैं जिस हस्ती का ज़िक्र कर रहा हूँ, उनका ताल्लुक़ भी निज़ामानी के बलोच कबीले से है, और लेकिन उनके हालात इतने ज़्यादा नहीं मिलते। हालांकि वो भी बड़े अपने ज़माने के आरिफ होके गुज़रे हैं। बहुत बड़ा मकाम उनका जो है उन्हें अल्लाह ताला ने अता फ़रमाया। हत्ता कि आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये मेरे पास उम्दतुल मकामात है, ये उम्दतुल मकामात है असल फ़ारसी वाली। तो इसमें भी आपको हज़रत शाह मोहम्मद हाजी फ़ज़लुल्लाह साहब ने हज़रत खलीफा अहमद ख़ान निज़ामानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में लिखा है। इसके अलावा तारीख़ सूफ़ियाए नक्शबंद सिंध के सूफ़ियाए नक्शबंद प्रोफ़ेसर डॉक्टर अब्दुल ख़ैर ज़ुबैर साहब ने भी खलीफा साहब का ज़िक्र किया है। हज़रत पीर ग़ुलाम रसूल जान सरहंदी मटियारी शरीफ वाले रहमतुल्लाह, उन्होंने भी अपनी किताब में खलीफा साहब का जो है वो ज़िक्र किया है, और उनका नाम है आरिफ बिल्ला यकताए रोज़गार हज़रत खलीफा अहमद ख़ान निज़ामानी नक्शबंदी मुजद्दिदी रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत खलीफा अहमद ख़ान निज़ामानी, ये वही ज़माना है, हज़रत खलीफा महमूद फ़कीर निज़ामानी रहमतुल्लाह अलैह वही ज़माना है तकरीबन, क्योंकि हज़रत खलीफा महमूद फ़कीर की हज़रत मखदूम मोहम्मद इब्राहीम जो मखदूम हाशिम के पोते थे, इंशाअल्लाह उनके बारे में भी एक मैं वीडियो बनाऊँगा। तो उनके खुलफ़ा से खलीफा साहब की मुलाकातें हैं। तो ये जो आज जिनका मैं ज़िक्र कर रहा हूँ, हज़रत खलीफा अहमद ख़ान निज़ामानी, ये खलीफा हैं बराह रास्त हज़रत मखदूम मोहम्मद इब्राहीम मडही शरीफ वाले। सिंध में मडही कहते हैं, असल ठट्टा के थे, फिर वहाँ पे उनका मज़ार है हिंदुस्तान में। तो हज़रत खलीफा अहमद ख़ान निज़ामानी रहमतुल्लाह अलैह ने फिर हज़रत मखदूम साहब के शेख यानी क़य्यूम जहाँ हज़रत हाजी शाह सफ़ीउल्लाह सरहंदी नक्शबंदी मुजद्दिदी रहमतुल्लाह अलैह, उनसे भी तवज्जुहात ली। हज़रत शाह सफ़ीउल्लाह के नाम से शायद ही कोई नक्शबंदी हो जो नावाकिफ़ हो। पाकिस्तान में बड़े बड़े सलासिल जैसे सिलसिला सैफ़िया है, उनका भी शजर तरीक़त आप देखेंगे तो शाह सफ़ीउल्लाह तक जाके पहुँचता है। तो हज़रत खलीफा अहमद ख़ान निज़ामानी ने ख़ास तवज्जुहात फिर अपने दादा पीर यानी मखदूम इब्राहीम के जो पीर मुर्शिद थे हज़रत क़य्यूम जहाँ हाजी सफ़ीउल्लाह से भी जो है वो तवज्जुहात ली। ये आप उम्दतुल मक़ामात वग़ैरह में पढ़ सकते हैं। हज़रत खलीफा अहमद ख़ान निज़ामानी रहमतुल्लाह अलैह अपने वक्त के जैसा कि मैंने आपको बताया कि बहुत बड़े शेख होके गुज़रे हैं सिलसिला आलिया नक्शबंदिया में। टंडो मोहम्मद ख़ान से आपका ताल्लुक़ है, वहाँ पे काफ़ी गांव हैं जो है वो निज़ामानी बलोचों के। और हज़रत खलीफा अहमद ख़ान निज़ामानी रहमतुल्लाह अलैह का अंदाज़ा मकाम व मर्तबा का ये मुख्तसर वीडियो है, पूरे हालात तो मैं जो नहीं बता सकता। इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब हज़रत शाह मोहम्मद ज़ियाउल हक़, हज़रत शाह मोहम्मद ज़ियाउल हक़ जिनको हज़रत शहीद भी कहते हैं, हज़रत महफ़े वाला भी कहते हैं, ये अपने जो हज़रत शाह सफ़ीउल्लाह क़य्यूम जहाँ के दामाद भी हैं और ख़लीफ़ा भी हैं, ये जब अपने साहिबज़ादे हज़रत शाह अब्दुर्रहीम साहब कुतुब ज़माना जिनकी मटियारी शरीफ में मज़ार है, जब उन्हें हरमैन शरीफ की ज़ियारत करके वापसी आते हैं, तो जब सिंध से उनका गुज़र होता है
تو آپ کے صاحبزادے نے وہاں آپ کو عرض کیا حضرت شاہ عبدالرحیم حضرت آغا صاحب نے کہ مجھے آپ بیعت کریں، مرید کریں طریقت. تو آپ نے کہا کہ نہیں میں بیٹا میں تمہیں مرید نہیں کرتا، بلکہ ہمارے بزرگوں کے ایک خلیفہ ہیں سندھ میں حضرت خلیفہ احمد خان نظامانی رحمۃ اللہ علیہ، میں ان سے تمہیں بیعت کرواتا ہوں. تو حضرت خلیفہ احمد خان نظامانی رحمۃ اللہ علیہ جب آپ واپسی سندھ پہنچتے ہیں تو حضرت خلیفہ احمد خان نظامانی کو حضرت شہید نے حضرت شاہ ضیاء الحق صاحب نے رحمۃ اللہ علیہ نے، جو خود بھی حضرت قیوم جہاں کے خلیفہ ہیں، امام ربانی کی اولاد میں سے ہیں، کہا کہ میرے اس فرزند کو جو ہے آپ سلسلے میں داخل کریں. تو حضرت خلیفہ صاحب نے یہ کتاب میں لکھا ہوا انتہائی عاجزی اور انکساری سے عرض کیا کہ ان کو تو آپ خود ہی بیعت فرمائیں، ہاں البتہ میں دعا میں شریک ہو جاؤں گا. تو چنانچہ لکھا ہے کہ حضرت خلیفہ صاحب کو اپنے گاؤں لے گئے، وہاں حضرت شہید نے ان کے گاؤں کی مسجد میں جو ہے وہ حضرت خواجہ آغا صاحب کو بیعت کیا، اپنے بیٹے کو خلیفہ صاحب. اور خلیفہ صاحب موجود تھے احمد خان نظامانی، اور وہ حضرت شاہ شہید کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے صاحبزادے پہ توجہ کی ہے، حضرت حاجی آغا صاحب جیسے مشہور ہستی پہ. تو حضرت پیر غلام رسول جان سرہندی تحفۃ الطالبین میں یہ لکھتے ہیں کہ بہرحال خلیفہ صاحب مذکور ہم مددگار و معاون در القاء فیض گشتن و نسبت کے از مختوم صاحب والا مرتبت میاں حاجی محمد ابراہیم ٹھٹوی نقشبندی نبیر مختوم محمد ہاشم ٹھٹوی علیہم الرحمت و رضوان بار حاصل گردید آن نسبت را ہم بذریعہ میاں خلیفہ احمد خان نظامانی علیہ رحمہ و حضرت خواجہ آغا صاحب رسیدہ. تو یہ فرماتے ہیں حضرت کے انہوں نے باقاعدہ توجہ دینے میں یہ معاون رہے، اور انہوں نے حضرت حاجی آغا صاحب پہ توجہ کی، اور وہ نسبت جو ان کو اپنے شیخ سے ملی تھی حضرت خلیفہ مختوم ابراہیم سے، وہ حضرت حاجی آغا صاحب پہ القاء فرمائی. تو حضرت خلیفہ احمد خان نظامانی کا جو مزار ہے وہ ہے ٹنڈو محمد خان کے قریب نم لیار نظامانی گاؤں میں آپ کا مزار ہے. میری ابھی تک حاضری نہیں ہوئی ہے، اور جو ہے میرے بھائی اور ہمارے جو ہیں میرے کزن ہیں حضرت پیر علامہ منصور جان سرہندی ٹنڈو محمد خان والے، وہ چونکہ حضرت قیوم جہاں شاہ صفی اللہ کی اولاد میں سے بھی ہیں حضرت ٹنڈو سائیں داد والے، تو ان کی حاضری ہوئی ہے، باقی کچھ دوستوں کی حاضری ہوئی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ میرا بھی جو ہے وہ ارادہ ہے آپ کے مزار پرانوار پہ حاضری کا. تو یہ مختصر احوال تھے دو ان بزرگوں کے، اور آخر میں وہی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ہمیں قال کے ساتھ علم حال بھی عطا فرمائے، اور جو ہے وہ اللہ جل جلالہ ہمیں ان صوفیاء کے نقش قدم پہ، ان کی تعلیمات پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. جس طرح ان کے قلوب میں اللہ کی محبت کے سمندر بہہ رہے تھے، اور جس طرح انہوں نے اللہ کے حبیب کی سنتوں پہ عمل کیا، اللہ کے حبیب کے طریقے پہ چل کر جو ہے وہ لوگوں کو نہ صرف دکھایا اور بلکہ لوگوں کو ترغیب بھی دی، اور خود بھی چلے، لوگوں کو بھی اس طریقے پہ چلایا. تو اللہ تعالیٰ ایسے بزرگوں کا ہمیں جو ہے وہ سچا غلام بنائے. بزرگوں کے احوال بھی پڑھنے چاہیے، یہ کتابوں میں کافی چیز لکھی ہوئی ہے، اس بارے میں بھی انشاءاللہ ایک ویڈیو اب باقاعدہ ہے، کچھ دوستوں کی جو ہے وہ حکم پہ یوٹیوب چینل بھی بنایا ہے، تو اس پہ میں رکھوں گا انشاءاللہ تعالیٰ یہ دونوں ویڈیوز، اور پھر باقی جو ویڈیوز امید ہے کہ آپ کو پسند آئیں گی. اور اس فقیر کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں نے جو چینل بنایا یہ خصوصاً تعلیمات مجددیہ اس کا نام رکھا ہے. حضرت امام ربانی سیدنا و مرشدنا قیوم زمانی شیخ احمد فاروق سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کے جو مکتوبات اور آپ کے حالات وغیرہ اور سلسلہ نقش بندی کا سلوک، اس پہ زیادہ تر چیزیں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں ملیں گی. لیکن جو ہے یہ دونوں بزرگ جن کا میں ذکر کیا، ان کو نقش بندی فیض بھی پہنچا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ
قادری، نقش بندی، چشتی، سہروردی، قبروی، جتنے بھی سلاسل ہیں وہ سب ہمارے آنکھوں کے نور ہیں. تو جتنے بھی اولیاء ہیں ہم ان کے غلام ہیں. تو انشاءاللہ وقتاً فوقتاً دوسرے مشائخ کا بھی جو ہے میں ذکر کروں گا. اور آخر میں وہی بات کہ بنا کردند خوش رسمیں بخاک و خون غلطی دن، بنا کردند خوش رسمیں بخاک و خون غلطی دن، خدا رحمت کند بنی عاشقان پاک طینت را، جملہ عالم زین سبب گمراہ شد، کس سے کم کسے ز ابدال حق آگاہ شد. رومی گفتند ما بشر اینا بشر، ما و ایشاں بستیم در خواب خور، کار پاکان را از خود قیاس مگیر، گرچه باشد در نوشتن شعر شیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.